बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज के लेक्चर में हम उर्दू जमात नाहम की हिस्सा गज़ल में जो पहली गज़ल है मीर तकी मीर की, उसकी तशरीह करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने जो है मीर तकी मीर का जो है तारुफ़ शायर का और पहले तीन अशार की तशरीह की थी, और आज के लेक्चर में हम अगले बकिया जो 4 अशार बाकी रह गए हैं उनकी तशरीह करके जो है इस गज़ल की तशरीह को मुकम्मल करेंगे। तो चौथे शेर से आज हम अपना लेक्चर जो है स्टार्ट करेंगे। चौथा शेर है, बार बार उसके दर पे जाता हूँ, बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इस्तराब की सी है। तो यहाँ पे जो इस्तराब है, इस्तराब के मायने होते हैं बेकरारी या फिर बेचैनी। तो यहाँ पर जो है मीर तकी मीर जो है वो बयान करते हैं कि बेचैनी और बेकरारी की हालत में जो है महबूब के दरवाज़े पर बार बार जो है मैं चक्कर लगा रहा हूँ। तो यहाँ पर भी जो मीर तकी मीर हैं वो एक आशिक की जो है हालत को बयान कर रहे हैं कि किस कदर वो अपने महबूब से मोहब्बत करता है और उसकी मोहब्बत में इस कदर बेचैन बेकरार रहता है कि हर वक्त वो उससे मिलने उससे बात करने के लिए जो है बेकरार रहता है। और इसी सिलसिले में जो है वो बार बार जो है उसकी गली में उसके दरवाज़े पे जो है चक्कर लगाता रहता है कि कहीं उसे जो है अपने महबूब का दीदार नसीब हो जाए, वो उसको देख ले या फिर उससे जो है वो बात कर सके। लेकिन जब भी वो वहाँ पर जाता है तो उसकी जो है मुलाकात अपने महबूब से नहीं होती, वो उसको नहीं देख पाता और वो मायूस होकर जो है फिर वापस आ जाता है। लेकिन उसकी जो बेकरारी है बेचैनी है वो यहाँ पे आके ख़त्म नहीं हो जाती, वो फिर से दोबारा फिर एक नई जो फिर से वो जो है उसको मिलने के लिए उसको देखने के लिए बेचैन होकर बेकरार होकर फिर जो है वो उसकी गली में जा पहुँचता है अपने महबूब को देखने के लिए, उससे मिलने के लिए। कि मतलब उसकी मोहब्बत का ये आलम है कि वो इतना बेचैन बेकरार हो जाता है कि वो रह नहीं पाता, कि वो बार बार एक दफ़ा जाता है, 2 दफ़ा जाता है, 3 दफ़ा जाता है, वो बार बार उसकी गली के चक्कर लगाता है, बार बार उसके दरवाज़े पे जाता है कि उसे जो है अपने महबूब का दीदार नसीब हो जाए, वो उससे बात कर ले, उससे मिल ले। लेकिन वो उसे नहीं मिलता, लेकिन उसकी बेकरारी बेचैनी जो है उसे टिकने नहीं देती, उसे इस चीज़ से पीछे नहीं हटाती। वो फिर भी बार बार जो है इसी कोशिश में लगा रहता है और बेकरारी और बेचैनी के आलम में जो है वो अपने महबूब के दरवाज़े के चक्कर जो है उसकी गली के चक्कर काटता रहता है। उसके बाद जो 5वां शेर है, मैं जो बोला कहा कि ये आवाज़, मैं जो बोला कहा कि ये आवाज़ उसी खाना ख़राब की सी है। तो यहाँ पर खाना ख़राब यानी तबाह हाल बर्बाद शख्स या आवारा जो शख्स होते हैं, यहाँ पर जो है वो खाना ख़राब या तबाह हाल जो है अपने आप को जो है मीर तकी मीर अपने आप को कह रहे हैं, एक आशिक को कह रहे हैं कि आशिक जो उर्दू गज़ल में जो आशिक होते हैं वो क्या होते हैं, मज़लूम होते हैं, और महबूब क्या होता है, वो ज़ालिम होता है जो उस पर तीरे सितम चलाता रहता है, उस पर तरह तरह की अज़ियतें उसे जो है देता रहता है। तो यहाँ पर भी जो है आशिक बता रहे हैं कि मैंने जब महबूब के दरवाज़े पर सदा दी जब मैं उसकी गली में जाकर मैंने आवाज़ बुलंद की या बोला तो अंदर से महबूब बोला कि ये उसी आवारा गर्द और तबाह हाल भिखारी की आवाज़ लगती है, कि मतलब ये उसी बर्बाद और आवारा गर्द इंसान की आवाज़ है। तो वो बहुत ज़्यादा जो है मायूस हो जाता है कि उससे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, दुख पहुंचता है कि वो उससे मिलने के लिए उससे देखने के लिए जो है बार बार उसके घर की तरफ जाता है, उसकी गली में जाता है, फिर गली में जाके वो जो है आवाज़ बुलंद करता है, सदा लगाता है कि उसका महबूब जो है वो उसकी आवाज़ को सुने और वो बाहर आए ताकि उसका दीदार नसीब हो। लेकिन जब वो ऐसा अमल करता है, उसके गली में जाके बोलता है, तो अंदर से महबूब की आवाज़ सुनकर वो मज़ीद जो है बड़ा मायूस होता है, उसे तकलीफ़ होती है, उस पर क्या एक और दुख का पहाड़ टूट पड़ता है कि जब अंदर से महबूब ये कहता है कि ये उसी मतलब वो आवाज़ को पहचान लेता है कि ये उसी तबाह हाल भिखारी और आवारागर्द जो इंसान है ये उसी की आवाज़ है जो बाहर बोल रहा है। या फिर वो ये भी कह सकता है, इतना ये भी हो सकता है कि वो पहचान नहीं रहा बल्कि ये कह रहा है कि उस जैसी, मतलब ये उसी की तरह की ये आवाज़ है जो बाहर आ रही है। मतलब उस पर एक और जुल्म का पहाड़ जो है उस पर टूटता है कि जब वो उसे ये कहता है कि ये आवारागर्द उसी की आवाज़ है। उसके बाद आगे जो हमारा 5वां शेर है, आतिशे गम में दिल भुना शायद, आतिशे गम में दिल भुना शायद, देर से बू कबाब की सी है। तो आतिशे गम क्या है, गम की आग। तो यहाँ पर भी जो है
میر تقی میر جو ہیں وہ عاشق کی ایک اور کیفیت کے بارے کہ غم کی شدت سے اس کا جو دل ہے وہ اس طرح بھنا ہوا ہے جیسے کہ کوئی کباب، مطلب بھننے کے بعد اس میں سے ایسی خوشبو آ رہی ہے جیسے کسی کباب کے بھننے کی خوشبو آتی ہے۔ تو یہاں پر بھی جو ہے محبوب کے ستم، اس کے ظلم کا ہی تذکرہ کرتے ہوئے میر تقی میر بتا رہے ہیں کہ محبوب جو ہے اس پر مختلف قسم کے جو ہے ظلم کرتا ہے۔ ظلم کس صورت میں کرتا ہے کہ ایک عاشق کا یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنے محبوب کو جو ہے اس کا دیدار نصیب ہو، اس سے ملے، اس سے بات چیت کرے، اس کی محفل میں جائے، اس سے بات چیت کرے، لیکن جو محبوب ہوتا ہے وہ ایسا بالکل بھی نہیں کرتا، نہ تو وہ اس سے ملتا ہے نہ وہ اس سے بات کرتا ہے۔ تو یہ اس کے اوپر جو ہے پہاڑ ٹوٹنے کے برابر ہے کہ ادھر سے بھی اس کو تکلیف پہنچ رہی ہے، پھر زمانے میں بھی وہ بدنام ہو جاتا ہے، رسوا ہو جاتا ہے کہ اس کے دوست احباب رشتہ دار سب اسے جو ہے تانے تشنے دیتے ہیں کہ تم کن چکروں میں پڑ گئے ہو، کہ محبوب کے چکروں میں پڑ گئے ہو، آوارہ گرد ہو گئے ہو، یہ ہو گئے۔ تو پھر وہ ساری باتیں بھی اسے سننی پڑتی ہیں، ایک طرف سے وہ گھر والوں کی طرف سے پریشان، گھر والے دوست احباب جو ہیں اسے تانے تشنے دے رہے ہیں، اور دوسری طرف محبوب جو ہے وہ بھی جو ہے اس سے ملتا نہیں، ملاقات نہیں کرتا، جس سے کیا ہے اس کے غموں میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے، اور اس غم اور تکلیف کی جو آگ ہوتی ہے، اس غم کی آگ میں اس کا دل جو ہے مزید جلتا ہے، غم کی آگ میں، دکھ میں، تکلیف میں، اور اس کا جو ہے محبوب وہ عاشق کا دل جلتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میرا دل اس طرح غم کی آگ میں جل جل کے، تکلیف میں، مصائب میں جل جل کے جو ہے ایسے ہو گیا ہے جس طرح اس میں سے مطلب ایسی خوشبو آ رہی ہے جیسے کوئی کباب ہو، کہ جب کباب کو بھنا جائے تو اس میں سے خوشبو آتی ہے، تو میرا دل بھی جل جل کر جو ہے ایک کباب کی طرح بن چکا ہے، کہ اتنا جو ہے اس کو غم اور تکلیف پہنچی ہے کہ اس غم کی آگ میں وہ جل جل کر جو ہے ایک کباب کی طرح بھن چکا ہے۔ کیونکہ اور ہوتا بھی یہی ہے کہ انسان کی جو اندرونی کیفیات ہیں وہ باہر کے جو موسموں پر جو ہے غالب رہتی ہیں، کہ جیسا حال آپ کے دل کا ہوگا، اگر دل آپ کا پریشان ہے، اداس ہے، تو پھر آپ کو باہر جتنی بھی موسم میں بہاریں آئی ہوئی ہیں، رونقیں ہیں، محفلیں لگی ہوئی ہیں، وہ آپ کو خوشی نہیں دے سکتی۔ لیکن اگر آپ کا دل خوش ہے تو پھر باہر جیسے بھی ماحول خزاں کا ہو، اجڑا ہوا ریگستان ہو، لیکن آپ کو وہاں پہ بھی گلشن جو ہے کھلا ہوا نظر آئے گا، خوبصورت منظر نظر آئے گا۔ تو لیکن یہاں پہ عاشق کا دل جو ہے وہ غم کی آگ میں جلا ہوا بھنا ہوا ہے، اس لیے اسے دنیا کی کوئی بھی خوشی، کوئی بھی محفل جو ہے وہ خوشی نہیں دے رہی۔ آخری اس غزل کا شعر اور یہاں مقطع بھی جس میں جو ہے شاعر نے اپنا تخلص یہاں پہ استعمال کیا ہے کہ میر ان نیم باز آنکھوں میں، میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے۔ تو نیم باز آنکھیں کون سی ہوتی ہیں؟ آدھی کھلی ہوئی آنکھیں، جو آدھی کھلی ہوئی، اور مستی ہوتی ہے شراب، وہ نشہ شراب کا، تو مستی شراب کا۔ تو یہاں پر جو ہے یہ جو ہے اس غزل کا مقطع بھی ہے۔ مقطع کسے بولتے ہیں؟ غزل کا آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ تو یہاں پہ شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا، میر یہ مقطع ہے۔ تو مقطع میں جو ہے یہاں پہ میر تقی میر جو ہیں وہ محبوب کی ادھ کھلی آنکھوں میں جو ہے سارا نشہ شراب جیسا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ محبوب کی جو آدھی کھلی آنکھیں ہیں ان میں ایسی مستی ہے، ایسا نشہ ہے جیسے کہ شراب میں نشہ ہوتا ہے۔ تو یہاں پر بھی وہ ہے کہ اپنے محبوب سے مخاطب ہے کہ اے محبوب، وہ میر خود ہی جو کہہ رہے کہ محبوب کی جو آدھی کھلی آنکھیں ہیں ان کو دیکھ کر جو ہے شراب جیسا نشہ جو ہے وہ چڑھ جاتا ہے، کہ ایسا لگتا ہے جیسے شراب پینے کی اس کے بعد حاجت نہیں رہتی مزید کے نشے کے لیے یا مست ہونے کے لیے جو ہے شراب پی جائے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ محبوب کی آنکھیں دیکھنے کے بعد جو اسے بالکل بھی جو ہے شراب پینے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، بالکل بھی حاجت نہیں رہتی، کہ وہ محبوب کی آنکھیں جب دیکھتا ہے کہ وہ جب ادھ کھلی اس کی آنکھیں ہوتی ہیں، نشیلی آنکھیں ہوتی ہیں، اس کو دیکھ کر جو ہے اس پر ایسا نشہ طاری ہو جاتا ہے کہ جیسے شراب پینے کے بعد ایک شراب، بہت زیادہ شراب پینے کے بعد نشہ جب فل بندہ نشے میں ہوتا ہے اس وقت جیسا وہ محسوس کرتا ہے، تو ویسا ہی جو ہے وہ نشہ محسوس کر رہا ہے جب اس نے محبوب کی آنکھوں کو دیکھا ہے۔ تو اس کی آنکھوں میں وہ سارا نشہ، وہ ساری مستی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، وہ محبوب کی آنکھوں میں یہ سب کچھ جو ہے دیکھ رہا ہے۔ تو شاعر نے جو ہے یہاں پر اس کی آنکھوں کی مطلب ایک طرح سے تعریف بھی بیان کر رہے ہیں، اس کی آنکھوں کی خوبصورتی کو بھی بیان کر رہے ہیں، اور ان کے مطلب یہاں پہ کہ اتنی خوبصورت ہے، پھر اس میں یہ خوبی بھی ہے کہ اس کو دیکھ کر جو ہے اس پر جو ہے شراب کی سی جو ہے کیفیت، شراب پینے پر جو آدمی جو ہے مطلب مست ہو جانا اور اس طرح کا نشہ طاری ہو جانا، وہ سارا کیا ہے محبوب کی آنکھیں جو ہیں اس کو دیکھ کر جو ہے
اس پر نشہ طاری ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح جو ہے یہاں پر ہماری غزل جو ہے یہیں پر ہماری مکمل ہو جاتی ہے اس کی تشریح۔ تو ہوم ورک میں اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس تمام جو ہے غزل، پوری غزل، اس کے تمام اشعار کے جو مفہوم ہیں وہ، اور ساتھ میں اس کے الفاظ معنی، وہ آپ نے ہوم ورک میں کرنے ہوں گے۔ اللہ حافظ۔